بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن مجید کی صرف دو آیتیں کسی کی سمجھ میں آ جائیں زندگی میں کبھی مایوس نہیں ہوگا. آج سب سے بڑی پریشانی ہوتی ہے نوکری، گھر، گھر کے اخراجات، جوان ہو گیا ہوں، شادی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح کی لڑائی کو دور کرتے کرتے ہاتھ اٹھایا اور ایک لگائی اور بندہ مر گیا، وہاں سے دوڑے، دیکھا کہ دو با حیا عورتیں کھڑی ہیں ایک سائڈ پہ، لوگوں نے اپنے جانوروں کو پانی پلایا ہے. قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. ہمارے والد بوڑھے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، جب لوگ فارغ ہو جاتے ہیں کوئی بچا پانی ہم بھی پلا دیتے ہیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا، کہاں سے بھاگے؟ موت کا خوف، پیٹ خالی ہے. امام ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حالت یہ تھی کہ چل چل کے جوتی بھی ٹوٹ گئی، پاؤں سے ننگے درخت کے نیچے کھڑے، ماجرا دیکھا. صرف دو کام کیے، دو کام کیے، نیکی کے لیے قدم اٹھایا ہے اور اپنی توجہ اپنے مالک کی طرف کی. فسقا لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. آگے بڑھے، پتھر ہٹایا، جانور کو پانی پلایا. کن کو پانی پلایا؟ جانوروں کو. کن کی خیر خائی کی؟ مومنہ عورتوں کی. اور واپس دوڑ کے آئے، جب پاؤں چلے اور آ کے درخت کی چھاؤں تلے کھڑے ہو کے کیا کہا؟ ربی، او میرے پالنے والے، انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اللہ میں تیری رحمت کا محتاج ہوں. اللہ عز و جلال نے ان دو چیزوں کے بعد، کوشش کرنا نیکی میں اور اللہ کے سامنے ہاتھوں کو پھیلا لینا، بندوبست کیا کیا؟ آج لاکھوں روپے خرچ کرنے کے بعد جب انسان دوسرے ملک میں جاتا ہے تو کانٹریکٹ سائن ہوتا ہے، ایک سال کا، چھ ماہ کا، تین ماہ کا، اور کہتے ہیں تجدید ہوگی سال کا اور دوبارہ آپ کو یہ پیش کر دیا. یہاں اللہ نے فیصلہ کیا دیا، فجاء احداهما تمشي على استحياء قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا فلما قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بیٹی آئی، اس نے آ کے کہا کہ میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں اور آپ کو وہ بدلہ دینا چاہتے ہیں جو آپ نے نیکی کی. آفرز کیا پیش کی؟ پیکج کون سے سامنے آئے؟ اچھا ایسا کرو، آٹھ سال کی نوکری تمہیں دیتا ہوں، آٹھ سال کا کانٹریکٹ سائن ہو رہا ہے، کھانا پینا بھی میرے ذمہ ہوگا، رہائش بھی میرے ذمہ ہوگی، اور ساتھ یہ ہے کہ جب آٹھ سال پورے ہو جائیں تو اپنی بیٹی کا نکاح بھی ہوگا. صرف اللہ عز و جلال کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں، نیکی کے لیے قدم اٹھے ہیں،
رب تعالیٰ نے یہ چار انعامات دے دیے. پھر کچھ مدت کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے 8 سال مکمل کرنے کے بعد بیوی آ گئی تو کہتے ہیں اچھا رکو سامنے روشنی نظر آ رہی ہے کچھ آگ لے آؤں. وہاں پہنچے تو رب تعالیٰ نے فرمایا فخلع علیک انک بالوادی المقدس طوا. موسیٰ اپنی جوتی کو اتار دو علیہ الصلوۃ والسلام. اور اللہ نے ساتھ نبوت کا تاج بھی پہنا.